زمیدار ملے نخر خریدار ملیں گے. اب کون ملیں گے؟ اس نے مطلب جب سنیں گے ان شاء اللہ طرف جائیں گے. محمد صاحب کہتے سے مار جا زمیندار ملیں گے نہ خریدار ملیں گے زمیندار ملیں گے نہ خریدار ملیں گے زمیندار ملے گے نہ خریدار ملے گے
खैर।